अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश व खुर्रम होंगे। और जो भी मेरे बहन भाई किसी भी दुख मुसीबत या किसी भी परेशानी में, रब ताला से दुआ गो हूँ कि उनको अल्लाह ताला ख़ुद से जोड़ ले और उनके लिए वो वसीले पैदा करे जो उनकी मुश्किलात के लिए बेहतरीन हल हों और उनकी ज़िंदगियों को खुशियों से और कामयाबियों से भर दे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। एक सिस्टर जिनकी स्टोरी जो मैं अभी शेयर कर रही हूँ, फिर उनकी लाइफ में आगे और क्या होता रहा, किस तरह से उन्होंने अपना जो है वो जर्नी स्टार्ट किया, जहाँ उन्होंने सब पढ़ना शुरू किया और उनकी लाइफ में चेंजेस आए। आइए अब उन सिस्टर से ही सुनते हैं। ये सिस्टर कहती हैं कि इन्होंने जो है वो पहले दुरूद शरीफ का एक छोटा सा सीगा जो था वो लेके तो 1.25 लाख दुरूद शरीफ ख़त्म किया। और जिस तरह से कि उन्होंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि वो फिर उसके बाद उन्होंने महसूस करना शुरू किया कि इतने ड्रास्टिक चेंजेस आए हैं, इतनी उनकी रुकावटें दूर हुई हैं, इतनी जो बंदिशें उनके ऊपर थीं उनमें इतना फ़र्क आया था कि वो कहती हैं कि 1.25 लाख ख़त्म होने तक मैं बाकायदा कह सकती थी कि मैं बंदिश फ्री हूँ। इस हद तक उनको चेंज फ़ील हुआ। फिर कहती हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने की तो मुझे आदत हो चुकी थी और जब मैं नहीं पढ़ रही होती थी तो मुझे लगता था कोई बड़ी इम्पॉर्टेंट सी चीज़ जो है ना वो मिस हो गई है। बस मुझे मज़ा नहीं आ रहा होता था, मुझे एक सुकून सा नहीं मिलता था। मैं इस हद तक दुरूद शरीफ की आदी हो चुकी थी। फिर मैंने ये किया कि ग्रुप के अंदर ही जो है ना वो सारे लोगों ने डिसाइड किया था कि वो सब मिल के 1.25 लाख दफ़ा जो है वो दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। इसके बाद मेरा जब ख़ुद का इंडिविजुअल जो है वो ख़त्म हो गया तो फिर मैंने जो है वो ग्रुप के साथ मिलके दुरूद इब्राहिमी का 1.25 लाख दुरूद शरीफ का ख़त्म जो है वो भी कंप्लीट किया। ये दूसरी दफ़ा जब मैंने 1.25 लाख दुरूद शरीफ ख़त्म किया जो कि दुरूद इब्राहिमी ग्रुप के साथ स्टार्ट करके और ख़त्म किया था। इसके बाद फिर और ज़्यादा जो है वो चेंजेस आए और जो इतने सालों से इतने डीप रूटेड प्रॉब्लम्स थे और इस तरह के मसले मसाइल थे कि जिनका कोई हल नहीं मिल रहा था, कोई हिलजुल नहीं थी और इतनी रुकावटें थीं, माशाल्लाह से वो भी हल होना शुरू हुए। ऐसे लगा कि जैसे मेरे रास्ते खुलना शुरू हो गए हैं, मेरे मामलात हल होना शुरू हो गए हैं। फिर ऐसा हुआ कि मैंने लोगों से जो है वो बहुत सुना हुआ था कि दुरूद खिज़री जो है उसकी बहुत फजीलत है। अब मैंने सबसे पहले जब स्टार्ट किया था, जो मेरा सबसे पहला 1.25 लाख था, तब मैं पढ़ती थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका मैंने 1.25 लाख विर्द किया था, जिसके बाद मेरी ज़िंदगी में इतने रुके हुए मसले जो थे वो हल होना शुरू हुए और मैं ये कह सकती थी कि जनाब बाकायदा जो है ना मैं बंदिश फ्री हो चुकी हूँ। फिर जब मैंने सेकंड दफ़ा ग्रुप के साथ दुरूद इब्राहिमी पढ़ा, फिर तीसरी दफ़ा जब शुरू किया तो मैंने फिर से जो है वो 1.25 लाख दुरूद शरीफ स्टार्ट किया और मैंने दुरूद खिज़री जो था वो पढ़ना शुरू किया। इस सारे टाइम के अंदर जब मेरा बहुत प्रॉब्लम्स वाला टाइम था और जब मैंने शुरू में दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया था तो मेरी ऐसी हालत थी कि मेरा एक फ़ेज़ था जिसके अंदर कि मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार थी। और डिप्रेशन इस हद तक बढ़ चुका था कि एक तो हालात की वजह से और एक ऐसा था कि मुसलसल मुश्किलात सह के ना मेरी बुरी हालत हो चुकी थी कि एक पॉइंट ऐसा था कि जब मैं जॉब से वापस आती थी, मैं जानमाज़ से बैठती थी तो मेरे जिस जगह पे मैं नमाज़ पढ़ती थी वहाँ सामने खिड़की से जो है ना वो आसमान दिखता था। तो मैं जानमाज़ पे बैठ के जब अपने हाथ उठाती थी दुआ के लिए तो मुझे समझ नहीं आती थी मैं किन अल्फाज में दुआ मांगूँ कि मैं इतनी मायूस हो चुकी थी, इतनी रुकावटें, इतनी बंदिशें और इतनी मुझे लगता था मेरी रूह तक जो है ना वो ज़ख्मी हो चुकी है कि कैसे जो है ना वो ये सारे काम होंगे, कुछ समझ नहीं आती थी। ना दुआ के अल्फाज, मेरी सोच, मेरे अल्फाज सब लगता था जवाब दे चुके हैं। तो तब मैं नमाज़ पढ़ने के बाद जो है ना वो हाथ उठाती थी और गिड़गिड़ा के रोती थी और बस आसमान को देखती जाती थी। मेरे पास अल्फाज भी नहीं होते थे। कभी बस ऐसा होता था कि दुरूद शरीफ पढ़ लिया कभी, या फिर कभी अल्फाज भी नहीं होते थे, बस मेरा रोना होता था और मुझे होता था कि मैं अल्लाह के हुजूर पेश हो चुकी हूँ, अल्लाह मुझे सुन रहा है और अल्लाह को पता है कि बेबसी की वो इंतहा है कि जहाँ अल्फाज ख़त्म हो चुके हैं, सोचें और प्लानिंग कुछ नहीं है और कुछ पता नहीं चलता कि ये चीज़ें हल कैसे होंगी। कुछ समझ नहीं आती कि दुआ मांगें तो किस चीज़ के लिए मैं दुआ मांगूं, कहाँ से मैं शुरू करूं, किस चीज़ के लिए मांगूं, कि बेहतरी मांगूं, क्या मांगूं। कोई लगता था किसी चीज़ का कोई सर पैर ही समझ में नहीं आ रहा। हर चीज़ लगता था इतनी उलझी हुई है मेरी ज़िंदगी में और डिप्रेशन से बुरी हालत ही लगता था बस मेरी पर्सनालिटी ख़त्म हो चुकी है।
میں یہ ساری چیزیں اور اتنے ڈیٹیل میں اپنی ایموشنل اور جو اسپریچول کیفیت ہے وہ سب اس لیے بھی بتا رہی ہوں تاکہ وہ سارے لوگ جو سننے والے ہیں، جو کسی بھی مشکل سے گزر رہے ہیں، وہ ایکچولی ریلیٹ کر سکتے ہوں کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ جب تک کہ ہمیں کوئی بابا جی نہیں ملیں گے، کوئی تعویذ دھاگے نہیں ملیں گے، کوئی بہت بڑے بڑے ہم وظیفے نہیں پڑھیں گے تو تب تک ہمارے کام نہیں ہوں گے۔ لیکن میں اتنی ڈیٹیل میں اپنی سچویشن، اپنی چیزیں، اپنی باتیں اس لیے بتا رہی ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ درود شریف کتنی زبردست چیز ہے کہ اس کو ایسے ہی نہیں سرتاج الوظائف کہا گیا کہ وظیفوں کا سردار۔ آپ بس درود شریف کو تھامیں تو ایسا تھام لیں کہ بس لگے کہ آپ کا ہر دکھ، ہر آنسو جو ہے وہ اللہ تک پہنچ رہا ہو، اور آپ کی دعائیں جو ہے وہ آپ درود شریف میں لپیٹ لپیٹ کے بھیجیں۔ اور وہ درود شریف کہ جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب دو درود شریف کے بیچ میں دعا ہوگی نا تو وہ کبھی رد نہیں ہوگی۔ وہ درود شریف کہ جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گارنٹی دے دی کہ جب دو درود شریف کے بیچ میں دعا آئے گی میں اس کو ضرور قبول کروں گا ہی کروں گا، چاہے ایون ایسا ہے کہ بہت دھیان سے نہیں کی ہوئی ہوگی دعا، غافل دل سے کی ہوئی دعا بھی اگر درود شریف میں لپیٹ کے بھیجی جائے گی تو وہ قبول ہی قبول ہے۔ تو یہ ساری اللہ سبحانہ تعالیٰ کی گارنٹیز جو ہیں یہ میں نے اپنی آنکھوں سے اس کے جو ہے نا وہ معجزے ہوتے ہوئے دیکھے۔ میرے ساتھ لائف میں اتنے انسیڈنٹس ہو چکے تھے، زندگی اتنی ڈسٹرب رہی تھی، اتنی چیزیں تھیں کہ جو کہ بلاک ہو گئیں، ایسی ایسی مشکلات آئی تھی نا مجھے اتنے پچھلے سالوں میں کہ اب تو سب ایسا ہو گیا تھا کہ جان پہچان ارد گرد والے جو تھے نا وہ مجھے منحوس ہی سمجھنے لگ گئے تھے، اور مجھے جو ہے نا وہ ریلیٹیو سے، جان پہچان والے جو کہ میری سچویشن جانتے تھے ان سے مجھے وائبز بھی ایسی ملتی تھیں کہ جیسے جو ہے نا یہ مجھے منحوس ہی سمجھ کے اور ڈیل کر رہے ہیں میرے ساتھ۔ پھر اس ساری سچویشن سے نکلنے کے لیے میں بہت پریشان ہوتی تھی، میں نے کچھ عالموں سے بھی جو ہے وہ رابطہ کیا، یا کوئی مجھے کہتا تھا کہ اچھا ایسے پڑھ لو، یہ کر لو تو کچھ ہو جائے گا، بہت طریقے میں نے کیے، لیکن ایسا تھا کہ کسی چیز نے جو ہے نا وہ کام کر کے نہیں دیا، اور اس کی وجہ سے میں اور زیادہ پریشان ہو جاتی تھی، اور بلکہ لگتا تھا کہ سچویشن جو ہے نا پہلے سے زیادہ مشکل ہو گئی ہے، میں پہلے سے زیادہ پریشان ہو گئی ہوں۔ ہر وقت میری آنکھوں میں آنسو رہتے تھے اور میں بہت زیادہ روتی تھی، بہت ہی زیادہ روتی تھی، اور مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ سکون کس چیز کا نام ہے۔ کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ میں نے پتہ نہیں کتنی جگہوں پر گئی یا کتنی کوششیں کی کہ اچھا یہ سکون کیا چیز ہے، میری زندگی میں کیوں نہیں ہے، میں کیوں نہیں سکون محسوس کرتی۔ پھر رب تعالیٰ سے دعائیں جب کرنا شروع کی، آنسو تو میرے ویسے ہی بہتے رہتے تھے، کیونکہ کتنی چیزیں زندگی میں ایسی ہوئی تھیں اور لوگوں نے مجھے کچھ ایسی ایسی باتیں بھی کہہ دی تھیں کہ جنہوں نے میرا دل چیر کے رکھ دیا تھا، اور مجھے وہ باتیں یاد آتی تھیں اور میرے آنسو گرنا شروع ہو جاتے تھے، اور ایک رکاوٹیں، اور پھر اتنی انسیڈنٹس ہوئے تھے جس کے اندر کہ بہت بے عزتی ہوئی تھی میری وجہ سے، میری بھی اور میرے گھر والوں کی بھی۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں نا بس یہ میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھیں، اور یہ چیز مجھے سکون نہیں لینے دیتی تھی۔ لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ کرم ہوا کہ یہ تہجد والا گروپ جو ہے میں نے جوائن کیا، اور یہاں سب لوگ جو ہیں وہ تہجد پڑھتے تھے، پھر تہجد کے بینیفٹس ہائی لائٹ ہوتے تھے، تو تہجد جب پڑھنا شروع کی تو اس میں یہ یقین تھا کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ مجھ سے ملاقات کرے، میری بات کو سنے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول کرنے کے لیے جو ہے نا مجھے تہجد پڑھنے کی توفیق دی ہے۔ یہ ساری اچھی باتیں سوچ کے نا مجھے بہت تقویت ملتی تھی، اور اس سے جو ہے نا آہستہ آہستہ مجھے سکون ملنا شروع ہو گیا۔ ایسا ہوا کہ جیسے میں تہجد پڑھ رہی ہوں اس سے جو ہے نا میری ریپیئرنگ سٹارٹ ہو گئی، میرے یقین جو تھا نا وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ بہتر ہونا شروع ہوا۔ تہجد کی وجہ سے ایسا ہوا کہ جیسے مجھے جس چیز کی ضرورت تھی نا وہ چیزیں چل چل کے مجھ تک پہنچنا شروع ہوئیں، جو مجھے پڑھنا چاہیے تھا، جس طرح سے پڑھنا چاہیے تھا، کون سی عبادت کرنی چاہیے، بس ایسا ہوا کہ جیسے میں چینلائز ہونا شروع ہو گئی۔ اسی تہجد گروپ سے جو ہے وہ پھر مجھے درود شریف پڑھنے کے لیے بھی جو ہے وہ دعوت ملی، اور میں نے جو ہے وہ درود شریف پڑھنا شروع کیا۔ 1.25 درود شریف کی جب نیت کی تھی تو میں نے باقاعدہ جو ہے وہ درود شریف کی جرنلنگ بھی کی، اور میں پراپر جتنا پڑھتی تھی، جتنا گن کے پڑھتی تھی وہ سب تو میں لکھتی تھی، اور باقاعدہ جو ہے وہ میں نے اپنا ریکارڈ مینٹین کیا ہوا تھا کہ میں پر ڈے کتنا پڑھتی ہوں، اور وہ تعداد بھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھتی رہی۔ پھر وہیں سے ایسا ہوا کہ چونکہ مجھے درود شریف پڑھتے مزہ آتا تھا، پھر میں نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی جو ہے نا وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ پھر وہ ایک نیا فیز تھا،
اس کے ساتھ ساتھ پھر ایسا ہوا کہ خود بخود ہی جو ہے نا وہ یہ بھی ذہن میں آ گیا کہ مجھے استغفار بھی پڑھنا چاہیے، کہ استغفار جو ہے وہ کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے نا وہ اس کی جو بھی کوئی رکاوٹ آئے گی، کوئی ہمارے گناہ کی وجہ سے رکاوٹ آ رہی ہے تو استغفار جو ہے وہ لازم اس کو پکڑنا ہی پکڑنا ہے، اس سے جو آپ کی ہر مشکل میں سے راستہ نکل آتا ہے۔ پھر آہستہ آہستہ درود شریف کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ استغفار بھی چلتے پھرتے جو ہے وہ میں پڑھتی تھی، لیکن درود شریف جو تھا اس کی پراپر جرنلنگ ہوتی تھی، میں لکھتی بھی تھی اور چلتے پھرتے بھی پڑھتی تھی اور کاؤنٹ کر کے بھی پڑھتی تھی، لیکن استغفار جو تھا وہ چلتے پھرتے پڑھتی تھی، لیکن استغفار جو کبھی بھی ایسے کاؤنٹ کر کے نہیں پڑھا۔ زندگی میں مسئلے مسائل جو تھے وہ اتنے سالوں تک رہے تھے، اتنا دکھ، اتنی پریشانیاں، اتنی آزمائشیں اتنے سالوں تک رہی تھیں، لیکن درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہی ایسا تھا کہ بس چیزیں جو ہے نا وہ سمٹنا شروع ہو گئی ہیں، بہتری کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو گئی۔